नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हाफिज़ एहसान इलाही और मेरे साथ हैं मोहम्मद अरशद विकी सब सोशल मीडिया एक्टिविस्ट। आज मैं इनसे जो सवाल करना चाह रहा हूं वो ये है कि जो आज़म खान साहब हैं वो इतनी देर मंजर आम से गायब रहे हैं, क्या उनको गवाह किया गया था या फिर वो कहाँ थे? और जो उन्होंने अब मंजर आम पे आते ही 164 के तहत जो बयान रिकॉर्ड कराया उसके बारे में इनकी क्या राय है? जी अस्सलाम वालेकुम आप साहब। अच्छा मैं ये वाकई वो कोई 1 महीना मंजरे आपसे वो गायब रहे और उनकी फैमिली ने एक उनकी अगवा की एप्लीकेशन जो है वो भी थाने में रजिस्टर करवाई। और अभी जब वो वापस आए हैं तो सबसे पहले उन्होंने वो अपनी वो एप्लीकेशन जो है उसको रिजेक्ट करवाया। तो डेफिनेटली ये जिनके पास थे उन्हीं के पास थे और उन्होंने वापस आने के बाद कोई ऐसी बात नहीं कही कि उनको अगवा किया गया है, बल्कि उनके जो अगवा की थाने में जो एक दरख्वास्त दी गई थी उस दरख्वास्त को उन्होंने वापस ले लिया है और अपना जो एक बयान है वो मजिस्ट्रेट के सामने 164 के तहत ये अपने साइफर की जो साजिश है उसके बारे में उन्होंने दिया है। तो बिल्कुल उसकी अहमियत है जी। अगर वो अभी भी अपने बयान पर खड़े हैं तो वो जज के सामने होने वाला बयान है। अगर तो वो अभी अपने बयान से मुकर जाते हैं और कहते हैं कि ये बयान मैंने नहीं दिया तो उसकी अहमियत नहीं रहेगी, क्योंकि वो एक गलत बयान है या उनको ज़बरदस्ती उनसे लिया गया। लेकिन अगर वो अभी भी अपने बयान पर कायम खड़े हैं और आज आके या कल आके या दोबारा जब उनको बुलाया जाता है वो कहते हैं कि जी हाँ ये मैंने बयान दिया और मैं इस बयान पे कायम खड़ा हूँ और मुझ पे कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं थी, तो उस बयान की अहमियत है, उसको उसकी अहमियत कैसे ख़त्म हो सकती है? तो उस बयान में आज़म खान ने यह भी कहा कि हमने रोका था कि इस मामले को ना उछालें, ये हमारे खिलाफ आ जाएगा। जी बिल्कुल, ये मामला जो है बिल्कुल पाकिस्तान के ख़िलाफ़, मतलब उनके ख़िलाफ़ तो आना ही आना था। बेसिकली ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ था और ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक साज़िश थी। जिस साज़िश की बात की जा रही है वो साज़िश एक्चुअली ये नहीं थी कि साज़िश के तहत उनकी हुकूमत गिराई गई। साज़िश एक्चुअली वो थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और ये एक झूठा बयानिया बना के जो अपनी पॉपुलैरिटी के लिए और अपने सियासी गेन के लिए जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया गया, जो पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हुए, जो अभी नाक से लकीरें निकलवाई हैं आईएमएफ ने हमारी। हम सब जानते हैं कि आईएमएफ जो है वो अमेरिका से इन्फ्लुएंस होता है और जो ये काम किए गए वो ये नो डाउट कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश थे। और ये सीक्रेट एक्ट के तहत भी अभी वो खान साहब को जो है उनके खिलाफ वो मुकदमा चल रहा है कि जब आप किसी इतनी बड़े ओहदे पे बैठे होते हैं और जो इस तरह के ये साइफर जो है आते रहते हैं दूसरे मुल्कों से, जो हमारे सफ़ीर बैठे होते हैं उनकी जो गुफ्तगू होती है वो एक साइफर के थ्रू भेजते हैं। और अभी एक और बात जो मैं बड़ा सुनने को मिल रही है कि ये साइफर हकीकत थी। मतलब कितनी जाहिलाना किस्म की बात है कि साइफर तो हकीकत थी, वो तो रोज़ाना की बेस पे भी आते होंगे या महीने में 2-4 साइफर इतने सारे मुल्कों में हमारे सफ़ीर बैठे हैं वो साइफर भेज रहे हैं, तो साइफर तो हकीकत होते हैं। इसमें क्या बात है कि साइफर हकीकत थी? मतलब सोचने वाली बात है कि साइफर को जो आपने साजिश बनाकर भेजा कि जी एक पाकिस्तानी आर्मी और खुदा ना खास्ता पाकिस्तानी सारी सियासी पार्टियां जो हैं वो अमेरिका ने डॉलर भेज के ख़रीद ली हैं, वो ये सारे मिल के अमरीका के कहने पर मेरी हुकूमत गिरा रहे हैं। ये जो साजिश थी, ये जो आप साइफर में जो आपने साजिश बनाई, ये साजिश झूठी है। साइफर तो हकीकत है, साइफर तो आते हैं और साइफर हकीकत होते हैं और कोई उनका कोई नाम ही नहीं लेता, ना कोई बताता है। कोई साइफर हो उस पर जो ज़रूरी समझा जाए वो डिमार्श होता है कि साइफर कोई ऐसा आया है जिसपे कोई ऐसी बातें की गई हैं जो जिनमें ज़बान सख्त है या अल्फाज सख्त हैं या वो पाकिस्तानी मुफादात के ख़िलाफ़ कोई बात किसी ने की है, तो हम उस पर एहतजाज करते हैं जो डिमार्च के थ्रू किया जाता है। तो मज़े की बात है कि 7 मार्च के आने वाले साइफर को जब तक ये इसकी हुकूमत नहीं चली गई, एंड पे जो सियासी जमातें सारी नहीं छोड़ी, इसको श्योर नहीं हो गया कि मेरी हुकूमत जा रही है और मेरे सारे इत्तेहादी जो हैं वो मुझे छोड़ के जा चुके हैं, तब तक इस साइफर को साजिश नहीं कहा गया। और जब ये देखा कि मेरी अब हुकूमत जा रही है तो तब इसको साजिश में बदल दिया गया और इस साइफर को पब्लिक भी कर दिया गया, जो कि सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी भी है। और खान साहब को मुझे अभी ये लग रहा है कि और भी खान साहब पर बहुत सारे केसेस हैं, लेकिन ये जो सीक्रेट एक्ट की जो खिलाफ वर्जी की है और ये साइफर गुम करने का आपने वो एक मारिया मेमन के साथ एक इंटरव्यू में वो इंकशाफ भी कर चुके हैं, बल्कि इतराफ़ कर चुके हैं कि मुझसे वो साइफर गुम हो गया है। तो इस पे भी खान साहब को सज़ा हो सकती है और उनको उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। वैसे ये जो साइफर वाला इतना बड़ा ड्रामा रचाया खान साहब ने, इसके पीछे की साजिश क्या है? इससे आप पर्दा उठा सकते हैं?
جی سازش کچھ نہیں تھی جی, حکومت جاری تھی. اس کی میں آپ کو اگر ایک بہترین اگزامپل دوں تو وہ جو بھی ایک کامن مین کے لیے سمجھنے کے لیے کافی ہوگی کہ پاکستان میں خان صاحب نے جب یہ سائفر والی بات کی, اس کے بعد اگلے دن انہوں نے جب وہ ووٹنگ وغیرہ ہونی تھی تو ہمارے جو قاسم سوری صاحب تھے انہوں نے کہا جی کہ یہ امریکہ کے کہنے پر یہ سارے لوگ امریکہ سے ملے ہوئے ہیں, امریکہ کے کہنے پر پاکستان کی حکومت گرائی جا رہی ہے, تو اس لیے میں اس کو ریجیکٹ کرتا ہوں. اور ساتھ ہی انہوں نے پھر آدھے گھنٹے میں اسمبلیاں توڑ دیں. اچھا سوچنے والی بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ واقعی عمران خان صاحب کے خلاف سازش تھی, انہوں نے وہ جو اپنے خلاف ایک عدم اعتماد آ رہا تھا اس کو ریجیکٹ کر دیا اس بیس پہ کہ یہ ایک سازش ہوئی ہے, تو وہ دوبارہ پرائم منسٹر بن گئے. جب وہ دوبارہ پرائم منسٹر بن گئے تو اس کے بعد انہوں نے حکومت کیوں توڑی؟ وہ پرائم منسٹر بن گئے, وہ اس کی تحقیقات کرواتے, عدالت اس کے ساتھ ہوتی, وہ اس کی تحقیقات کرواتے, تحقیقات کروا کے تو وہ لوگوں کو پکڑتے جو لوگ امریکہ سے مل کے امریکہ سے پیسے لے کے ملک کے خلاف سازش کر رہے تھے, تو ان کو پکڑنا چاہیے تھا نا. تینوں نے کیا کیا, انہوں نے یہ کیا کہ جی اپنی اس کو ختم کیا تاکہ دوسروں کی حکومت نہ بن سکے, اس کو وہ جو عدم اعتماد تھی اس کو ختم کر کے, اور ساتھ ہی پھر اسمبلیاں توڑ دی, حکومت ختم کر دی. اور حکومت ختم کرنے کے بعد دوسری مزے کی بات آپ یہ دیکھیں, سمجھنے والے کے لیے اس میں اشارے ہیں, دوسری مزے کی بات کہ اسمبلیاں ختم کرنے کے بعد بھی کسی نے ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی ڈیمانڈ نہیں کی. سب نے کہا جی آؤ آپ سیاسی لوگ ہیں, یہ بڑکے مار رہے تھے کہ آؤ سارے الیکشن سے مقابلہ کرو, ویکھ لینے تونوں. مطلب الیکشن تو پھر چھوٹی چیز رہ گی نا, بڑی چیز جو تھی وہ تو سازش تھی کہ ایک ملک نے سازش کر کے ہمارے ملک میں ایک حکومت کو گرایا, تو یہ ایک بڑی بات تھی. اسمبلیاں گرانے سے پہلے اور اسمبلیاں گرانے کے بعد بھی جو ڈیمانڈ کی گئی وہ یہ تھی کہ جی آؤ الیکشن کراؤ, آؤ الیکشن کراؤ. مطلب جن لوگوں نے آپ کے خلاف سازش کی, پورے پاکستان کی ساری سیاسی پارٹیاں امریکہ نے خرید لی تھی اور انہوں نے آپ کے خلاف سو کالڈ ایک سازش کی ہے, تو ان کے خلاف تو ایکشن لینا چاہیے, تحقیقات ہونی چاہیے, ان کو بند کرنا چاہیے, ان کو بین کرنا چاہیے. آپ انہیں کہہ رہے ہیں کہ آؤ الیکشن کراؤ. تو مطلب صرف یہ تھا کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ جو پارٹیاں ہیں, دوسری پارٹیاں ہیں, وہ ان کے خلاف وہ ان کی حکومت بنے, ابھی فوری الیکشن ہو جائیں, کیونکہ اگر حکومت بنے گی تو تحقیقات ہوگی, کیسز نکلیں گے, یہ 190 ملین پاؤنڈ نکلا, یہ توشہ خانہ نکلا, یہ سائفر نکلا. تو وہ یہ سب کچھ نہیں چاہ رہے تھے. وہ یہ چاہ رہے تھے کہ مخالفین جو پی ڈی ایم ہے ان کی حکومت نہ بنے اور فوری الیکشن ہو جائیں. تو اتنی سی سازش کا وہ گین تھا. باقی پھر پبلک سینٹیمنٹ گین کرنے تھے. کچھ جرنلسٹ جو ہیں, جو اینٹی امریکہ لوگ ہیں, وہ ایک اینٹی امریکن پاکستانی عوام میں ایک سینٹیمنٹس ہیں, ان کو کیش کرنا تھا اپنے سیاسی مفاد کے لیے. لیکن اس سے ہوا یہ کہ وہ پاکستان کی جگ ہسائی ہوئی دنیا میں بھی کہ پاکستان اتنا ایک نان سیریس ملک ہے کہ کسی بھی ملک پہ یا اپنی پوری سیاسی پارٹیوں پہ, ملک کی جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں, ملک کا ایک آپ کا سیکورٹی کا دفاع کا ادارہ ہے فوج, ان سب پہ ہم غداری کا الزام لگا سکتے ہیں کہ یہ امریکہ کے کہنے پہ سارے بک گئے اور میری حکومت گرا رہے ہیں. تو یہ ایک تماشا تھا جو ہوا ہے. تو تماشے جو ہوتے ہیں وہ تھوڑے ٹائم کے لیے ہوتے ہیں. خان صاحب نے بڑا گین کیا, اسی بیانیے پہ وہ پاپولر ہوئے, پھر ان کو امریکہ سے معافی بھی مانگنی پڑی, اور اب وہ جو ہیں ان کو سائفر پہ بھی ان کو معافی مانگنے کی ابھی خبریں چاہ رہی ہیں کہ وہ معافی مانگیں گے. تو یہ سارے تھوڑے ٹائم کے لیے تھے, انہوں نے گین کیا, لیکن لانگ ٹرم ایسی چیزوں کا نقصان ہوتا ہے. آج خان صاحب اور خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا, وہ اکیلے رہ گئے. اچھا, عوام کی نظریں ٹکی ہوئی ہیں اب کہ حکومت کی جو مدت ہے وہ ختم ہو رہی ہے اگست میں, تو نیا آنے والا وزیر اعظم کون ہوگا؟ جی بڑا ہی امپورٹنٹ کویسچن ہے. ابھی تک اس کی جو واضح خبر ہے وہ تو کوئی نہیں آئی. نام گردش کر رہے تھے, میاں عامر صاحب جو ہیں دنیا نیوز کے مالک جو ہیں, ان کا نام, بلکہ وہ بڑی لابنگ کی, انہوں نے بڑی کوشش کی کہ ان کو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنا دیا جائے. اس کے بعد پھر محسن جو ہیں, محسن کیا نام ہے, محسن بیگ صاحب جو ایک جرنلسٹ ہیں, ان کا بھی نام آیا. وہ تو خیر ایسے ہی فلوٹ ہوا, یہ پی ٹی آئی کی طرف سے فلوٹ کیا گیا کہ جی ہمارا مخالف ہے تو اس لیے اس کو پرائم منسٹر بنایا جا رہا ہے. اس کی ایسی کوئی خبر نہیں تھی. جگنو محسن کا نام چلا, نجم سیٹھی صاحب کا نام چلا. تو میں ابھی آپ کو کوئی نام تو ایسا کنفرم نہیں کر سکتا, لیکن سورسز اور جو خبریں آئی ہیں وہ یہ کنفرم خبریں آ رہی ہیں کہ کوئی بیوروکریٹ ہو سکتا ہے, کوئی جرنلسٹ نہیں ہے. یہ مجھے میں کہہ سکتا ہوں کہ کوئی جرنلسٹ جو ہے ہمارا نگران وزیر اعظم نہیں بن رہا. کوئی بیوروکریٹ ہو سکتا ہے, کوئی اکانومسٹ ہو سکتا ہے,
کیونکہ ابھی ریسنٹلی ہمارا ایک معاہدہ ہوا ہے IMF کے ساتھ، جس میں انہوں نے 1.1 بلین جو ہے ابھی حکومت کو دیا ہے. 1 ارب روپیہ، 1 ارب ڈالر جو ہے انہوں نے ہماری کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو دینا ہے، اور 1 ارب ڈالر ہماری نئی الیکٹڈ گورنمنٹ کو وہ دیں گے. تو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے دوران بھی پاکستان کی گورنمنٹ، موجودہ گورنمنٹ اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ انشور کرے گی کہ وہ کوئی معاشی معاملات جو ہیں وہ خراب نہ ہوں، اور ہم IMF کے ساتھ جو ہمارا معاہدہ ہے اس پہ ہم باقاعدہ طور پہ کاربند رہیں، تاکہ جو ہمیں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو انہوں نے 1 ارب ڈالر دینا، اور جو 9 مہینے کا یہ پلان ہے یہ کامیابی کے ساتھ مکمل ہو، اس کے بعد ہمیں ایک اور IMF کے ساتھ 3 سالہ پلان میں جانا پڑے گا. اگر ابھی ہم کوئی ایسا کرتے ہیں تو پھر ملک کے حالات بھی خراب ہو سکتے ہیں، اور ہمارا جو اگلا پلان ہے اس 9 مہینے کے بعد، یہ بیل آؤٹ پیکج تھا 9 مہینے کے لیے، اور اس کے بعد جو اگلا پلان ہے ہمیں اس میں بھی پرابلم ہو سکتے ہیں. تو جو ایکسپیکٹڈ ہے وہ یہی ہے کہ کوئی بیوروکریٹ یا کوئی اکانومسٹ جو ہے وہ پاکستان کا اگلا جو ہے نگران وزیر اعظم ہو سکتا ہے. تھینک یو ارشد بھائی. جی بہت شکریہ جی.